अब जो बुनियादी तौर पर इसमें सवालात उठाए गए हैं इस नावल में, उसमें उसने ये उठाया कि आखिर मुजरिम कौन है। क्या इसमें जो बाप है वो जो मकतूल है जिसको कत्ल किया गया है फ्योदर पावलिच, क्या वो है कि जिसने कभी बाप की जिम्मेदारी ही नहीं ली और कभी बच्चों को जो उनका हक था कि उनकी तरबियत उनका ख़र्चा उठाना उनमें से कुछ भी नहीं बल्कि सिर्फ अपने अयाशी में लगा रहा, क्या वो मुजरिम है? या उसका वो बेटा दिमित्री जो बावजूद के उसका बाप अगरचे उससे वो उस तरीके से नहीं कर सका, लेकिन क्या उसका यही हाल था कि उसको कत्ल कर देता और वो भी एक औरत के लिए और मिरास के लिए? क्या वो मुजरिम है? या उसका मुजरिम वो पावल स्मिर्दकोफ है जो उसका हरामज़ादा बेटा है, अगरचे हरामज़ादा लेकिन उसने सारी ज़िंदगी उसको अपने घर में रखा। क्या वो मुजरिम है? अगर उसके देखें तो उसको भी ये लगेगा कि सारी ज़िंदगी जहाँ भी वो गया उसको लान तान मिली हमेशा, किसी ने उसको समाजी रुतबा नहीं दिया, या पूरा समाज उसका है उसका मुजरिम है इस कत्ल का। तो इसमें मुख्तलिफ उसने दस्तफिस्की ने इंसान मुख्तलिफ सवालात उठाए हैं कि जब कोई जुर्म होता है तो मुजरिम कौन है? क्या जुर्म करने वाला है या वो जिसने मजबूर इस हद तक किया है कि जो कातिल है या जो जुर्म करने वाला है उसके पास और कोई रास्ता ही नहीं रहा, क्या वो है या कौन इसमें मुजरिम है? ये सारी बातें इसमें उठाई हैं। फिर उसने एक दो तीन आखिरी बातें करके अब ख़त्म करता हूँ। एक उसमें मुख्तलिफ जो कैथोलिक मसीहियत में जो मजहबी तबका है पादरी वो जो शादी नहीं करते उसके बारे में उसने बहुत ज़्यादा तनकीद की है। मसलन एक जगह पर आखिरी इस किताब के आखिरी अबवाब में जब शैतान ईवान के सामने आकर उससे एक फ़लसफ़े वाली बातें कर रहा था तो उसमें वो बताता है कि जी एक बार एक बहुत ही खूबसूरत औरत ने कोई जुर्म किया, जिना का कोई गलत काम किया, तो वो फादर के पास आई अपने गुनाह का इतराफ़ करने के लिए। तो उन्होंने काफ़ी उसको समझाया कि ऐसा नहीं करना चाहिए था तुम्हें, और ये दीन की जो ज़ाहिर बात है उसके नाजायज़ होने का और ऐसी बातें बताई। तो उसने तड़ाक से जवाब दिया उस औरत ने कि उसको बहुत, यानी कि उस अपने जिसके साथ उसने ज़िना किया उसके बारे में बात करते हुए कह रही है कि उसको बहुत मज़ा आया और मेरा कुछ गया नहीं है। तो फिर उसको वो बताता है फादर के लिए आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, और जब वो उठकर जाने लगती है तो वो उससे पूछता है कि जी शाम को तुम्हारे पास कुछ टाइम है क्या? तो ऐसे वाक़यात उस पर फिर वो तनकीद करता है। मसलन एक जगह पर एक और जगह पर वो तनकीद करता है और कहता है जिसमें ये जो फेदर पावलिच है जब ये चर्च में जाता है और चर्च में जो पादरी हैं ज्यूस वो जो जो उसको एक अच्छा मैसेज देने की कोशिश करते हैं, तो ये उसको आगे से जवाब देते हुए कहता है कि जी आपका क्या ख्याल है, आपको जन्नत में इनका अजर मिलेगा? इस किस्म के अजर के लिए तो मैं भी रोज़े रखने को तैयार हूँ। नहीं मुक़द्दस राहिब, इस ज़िंदगी में नेकोकार बन, मुआशरे की कोई खिदमत कर, जन्नत की तवक्को में अपने आप को खानका में बंद कर लेने और दूसरों की रोटियों पर पलने से ये काम कहीं ज़्यादा मुश्किल होगा। फिर वो देखता है कि ये जो फादर है इनका जो दस्तरखान है उस पर बहुत अच्छी खाने हैं, मछली है, शराब है। तो उस पर वो बात करते हुए कहता है कि ये सब आपके लिए किसने फराहम किया है? रूसी किसानों ने, रूसी मज़दूरों ने, जिन्होंने अपने और अपने बच्चों के पेट काटे हैं। ममलकत की ज़रूरियात को पसे पुश्त डाला है, किस लिए? इसलिए ताकि वो चंद टके जो उन्होंने अपने सख्त और खुरदरे हाथों से कमाए हैं आपकी नज़र कर सकें। मुक़द्दस आबाए खानका आप लोगों का खून चूसते हैं। ये उस पर तनकीद कर रहा है राहिबों पर कि जी उन्हें, और हम वैसे मुसलमान जो मजहबी तबका है उसके लिए भी किसी न किसी हद तक ये बात काबिल गौर है कि उन्हें अपने पाँव पर खड़े होने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन उसमें फिर वो आगे जाकर बताता है एक राहिब का जवाब कि वो कहता है कि हम सारा दिन तो लोगों को तबलीग में करने में और मुताला करने में गुजर बसर हो जाती, तो हमारे पास तो वक्त ही नहीं होता इसका। तो ये फिर सारी सारी इस पे उसमें डिबेट की है। फिर आखिर में जब बात ख़त्म करते हुए मैं बात ख़त्म करता हूँ इस नावल की, एक और वाक़या जो अभी मेरे ज़हन में आया वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। उसमें ये होता है कि एक औरत जब मरती है तो उसके पास ज़िंदगी में उसने कुछ अच्छा काम ही नहीं किया होता, तो जब वो जहन्नम के फरिश्ते, जहन्नम की बदरूहें उसको जहन्नम में धकेल देती हैं, जहन्नम के गड्ढे में, तो जो इसका नेकी का फरिश्ता होता है वो देखकर बड़ा उसको मायूसी होती है, और वो देखता है कि इसके नामा माल में कहीं कोई एक नेकी भी मिल जाए, तो उसे कोई नेकी नहीं मिलती, सिर्फ एक नेकी मिलती है कि उसने एक बार हरे प्याज की हरे प्याज को पत्तों समेत किसी भिखारन को सदका किया था। तो वो उसे उसे बड़ा अच्छा लगता है और वो वही प्याज उठाता है और उसके जो पत्ते हैं, जो भवें ऊपर हैं पत्ते, वो उसको घुमा नीचे जहन्नम के गड्ढे में
اس کو لٹکا دیتا ہے اور وہ اس عورت کو کہتا ہے کہ آپ بڑھیا کو کہ تم اسے پکڑ لو، اسے آہستہ آہستہ کھینچنا شروع ہو جاتا ہے اوپر کی جانب. تو جیسے ہی بس نکلنے کے بالکل قریب ہوتی ہے تو وہ دیکھتی ہے، جب دوسرے جہنمی لوگ بھی دیکھتے ہیں کہ یہ عورت اب نکل رہی ہے تو وہ بھی اس کو پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم بھی ان کے ساتھ نکل جائیں. تو وہ عورت اسے کہتی ہے کہ وہ صرف مجھے نکال رہا ہے، تم لوگوں کو نہیں نکال رہا، یہ جو پیاز ہے یہ میں نے صدقہ کیا ہوا ہے، تم نے لوگوں نے نہیں کیا ہوا، اس میں تم لوگوں کو کوئی حصہ نہیں ہے. مثلا یہ ہے کہ وہ کسی صورت بھی وہ انسانیت کی اصل میں یہ دوستوفسکی اس مثال سے انسانیت کی انسان کی ایک فطرت بتا رہا ہے کہ انسان اپنے لیے تو بھلا چاہتا ہے لیکن وہی کامیابی جب دوسروں کو دیکھتا ہے تو وہ اس کو بڑا غصہ آتا ہے کہ اور حالانکہ وہ کہتا ہے کہ اگر وہ بھی نکلنے دیتی تو اس کو کچھ نہ ہوتا، مثلا وہ بھی اس کے ساتھ نکل آتے باہر، اس کا بھی بھلا ہو جاتا، ان کا بھی بھلا ہو جاتا. لیکن وہ کہتا ہے کہ انسان ایسے سوچتا نہیں. اگر انسان ایسے سوچے کہ جو میرا بھلا ہے دوسروں کا بھی بھلا ہو جائے تو کتنی اچھی بات ہے. مثلا حسد کی بجائے وہ کہتا ہے کہ ہم اگر مل جل کر معاشرے کے جو معاملات ہیں ان کو دیکھیں گے تو ہم اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں اس کو. اب آخر میں بات کرتے ہوئے بات کو ختم کرتے ہوئے میں شاہد حمید صاحب کے ترجمے پر بھی ضرور کچھ کہوں گا کہ اگرچہ جو ناول ہے وہ تو 1214 صفحات پر ہے لیکن 206-7 صفحات جو ہیں وہ اس میں حاشیے پر ہیں. اس میں انہوں نے جہاں بھی، کیونکہ دوستوفسکی ایک مسیح مصنف ہیں، آرتھوڈاکس مسیح ہیں، تو ہمارے ہاں جہاں پر اردو کے لوگوں کو اتنی مسیحیت کی پتہ نہیں ہے اور پھر بہت سے حوالہ جات اس نے دیے ہیں اس میں سے جو ہمارے کلچر سے بالکل مختلف ہیں، ہندوستان کے کلچر سے، پاکستان کے کلچر سے. تو اس میں پھر اس نے اس کو بتایا اور پھر ہمارے یہاں وضاحت کرتا گیا یا پھر جو ہمارے کلچر کے نزدیک چیز ہوتی ہے وہ اس کو بتاتا گیا کہ یہ ہمارے کلچر میں یہ ہو سکتا ہے. کیونکہ روسی کلچر میں جو کتاب کو بھی دیکھ کر بہت زیادہ آپ دیکھیں گے کہ پلانا یعنی کہ شراب بہت زیادہ ہے، بار بار ہر جگہ پر تقریباً شراب پر ہی وہ بات ہو رہی ہوتی ہے، سبھی پی رہے ہوتے ہیں. پھر کتوں کے ساتھ اس کی محبت ہے اور عشق و معشوقی، اور یہ تو خیر ہر جگہ پر ہے لیکن اس میں پھر وہ اور بھی روسی جو کسانوں کی زراعت ہے، کسانوں کی سوچ ہے، اسی طرح روسی قوم کی جو ایک سوچ ہے اس کے بارے میں، حتیٰ کہ وہ ایک جگہ پر جا کر کہتا ہے کہ یہ روسی لوگ ایسے ہیں کہ اگر آپ ان کو نقشہ کسی کو دے دنیا کا بنا ہوا اور اس نے کبھی زندگی میں وہ نقشہ دیکھا ہی نہ ہو تو اس کے باوجود وہ تھوڑی دیر میں آپ کو 7-8 غلطیاں نکال کر واپس کر دے گا کہ اس میں یہ 8 غلطی ہیں. تو یہ اس نے بتایا اس کے روسی کلچر کے بارے میں بات بتائی ہے. تو شاہد حمید صاحب نے یہ بہت رواں ترجمہ کیا ہے اور کہیں بھی پڑھتے ہوئے کوئی مسئلہ نہیں آئے گا، اور جہاں بھی کوئی مشکل مسئلہ آیا تو انہوں نے اس کی وضاحت کر دی ہے. تو یقیناً اتنے بڑے ناول کو اتنے بہترین انداز میں ترجمہ کرنے پر شاہد حمید صاحب کا یقیناً یہ اردو زبان پر ایک احسان ہے کہ انہوں نے اردو پڑھنے والوں کے لیے بھی اس کا ترجمہ کر دیا ہے. آپ ناول اگرچہ دیکھنے میں یہی لگ رہا ہے کہ 1200 صفحات کون پڑھے گا، لیکن جب ایک بار آپ اس کو شروع کر دیں گے تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ پہلے 200 صفحہ پڑھنے کے بعد پھر یہ ناول آپ کا خود دل کرتا جائے گا کہ آپ اس کو آگے پڑھتے جائیں. اور میں نے اس ناول کو پڑھا، مجھے زندگی اور دیکھنے بہت نئے انداز سے، ایک نئے طریقے سے، ایک نئی کھڑکی سے آپ دنیا کو اور دینی طبقے کو دین سے دیکھ سکتے ہیں. حتیٰ کہ جو ایک انسان کی زندگی میں جو کچھ ہو سکتا ہے وہ اس ناول میں ہے. مثلا انسان کا خوشی غمی، حتیٰ کہ جو آخری اس کا ایک باب ہے اس میں میں رو پڑا تھا، اتنا میری آنکھوں سے آنسو آ گئے تھے، اتنا اس میں وہ ایک بچہ ہے وہ جو اپنے باپ سے بہت محبت کرتا ہے اور اتنی محبت کرتا ہے کہ وہ اس کے باپ کے سامنے، اس کی آنکھوں کے سامنے یہ جو ایوان دمتری اس کو باپ کو ایک تھپڑ مارتا ہے تو وہ اس کو ذہن میں اتنا رہ جاتا ہے کہ وہ آخری دم تک اس کے ذہن سے نہیں نکل پاتا. تو وہ اس میں بتاتا ہے کہ جی بچوں کے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک اچھا معاشرہ تشکیل دیں تو بچوں کی ذہنیت پر بھی ہمیں زور دینا چاہیے. اور بچے جو اس ناول میں خاص بات ہے کہ بچے جن مصائب سے گزرتے ہیں ان کا ہمیں احساس نہیں ہوتا. تو دوستوفسکی نے بہت بہترین انداز سے یہ بتایا کہ بچوں کا معاشرے میں کیسے کردار ہے، کیونکہ آگے چل کر انہوں نے ہی معاشرے کے فرد بننا ہے. جب بچے ہی شروع زندگی میں ہی انہیں ایک مایوسی، ایک غم و غصے میں وہ پلیں گے تو وہ بڑے ہو کر مملکت کے لیے بھی اور معاشرے کے لیے بھی ایک نقصان دہ لوگ بنیں گے. تو یہ باتیں تھیں. اور جیسے پھر میں یہ کہوں کہ دیکھنے میں اگرچہ اتنا بڑا ناول لگے گا لیکن جب آپ اس کو ایک بار پڑھنا شروع کر دیں گے آپ کو بہت مزہ آئے گا. امید ہے ہماری ویڈیو میں، اب کیونکہ اتنی لمبی ویڈیو بن گئی ہے 2 حصوں میں تقسیم کرنا پڑا کیونکہ ناول اتنا لمبا تھا اور اتنا تھا کہ سب کچھ بتانے کی کوشش کی جائے. تو کچھ اچھا لگا ہو تو بہت شکریہ آپ کا، اور اگر کچھ اس میں کمی کوتاہی رہ گئی ہو تو مجھے یقین ہے کہ آپ اس سے درگزر کریں گے اور جو اچھی باتیں ہیں اس کو لیں گے. بہت شکریہ آپ دوستوں کا.